अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आई होप सो यू ऑल आर डूइंग गुड। तो जी थंबनेल से तो आपने देख ही लिया होगा। सो विदाउट एनी वेस्टिंग ऑफ टाइम करते हैं अपनी वीडियो का स्टार्ट। और मैंने सोचा कि इतने लोग रिएक्शंस दे रहे हैं और क्यों ना मैं भी अपना एक रिएक्शन ही दे दूं, क्योंकि सोशल मीडिया है, सोशल मीडिया वर्कर हैं हम। तो हमें चाहिए कि हम अगर हर कोई अपना राइट समझता है किसी की इज्जत की धज्जियां उड़ाने का और व्यूज़ लेने का इन तरीक़ों से, तो फिर मैंने सोचा क्यों ना मैं भी अपना रिएक्शन दूँ। तो आज मैं रिएक्शन देने आई हूँ बहुत ही हॉट टॉपिक पे, जो कि चल रहा है यूट्यूब से पिछले 1.5-2 साल से, सितारा यासीन और सलमा यासीन के बारे में। ठीक है जी, तो मैंने सोचा कि मैं भी ये रिएक्शन दे दूँ एक छोटा-सा। तो सितारा यासीन के बारे में मैं आज जो रिएक्शन दूँगी वो ये दूँगी कि बहुत से लोग सितारा यासीन को गलत कहते हैं। ठीक है, देखिए हम इस दुनिया में आए हैं ना, तो हम में से ठीक तो कोई भी नहीं है। ठीक है, हम सभी खता के पुतले हैं, हम दिन में पता नहीं कितनी गलतियाँ करते हैं, लेकिन उसके बावजूद हम इस बात की उम्मीद रखते हैं अल्लाह ताला हमें माफ़ कर देगा। लेकिन हम दूसरों की गलतियों के नाउज़ुबिल्लाह खुदा पता नहीं क्यों बन जाते हैं, हम ऐसे बन जाते हैं और हम यूट्यूब पर बैठ के ऐसे फतवे दे रहे होते हैं उस इंसान के लिए कि जैसे वापसी का तो कोई रास्ता ही नहीं है। सेकेंडली, मैं ना अभी सितारा यासीन से रिलेटेड जो नहीं जानता, इंशाल्लाह ताला आगे अगर मैंने मज़ीद वीडियोज़ बनाई तो मैं आप लोगों से डिस्कस करूँगी कि सितारा यासीन कौन है। सितारा यासीन एक यूट्यूबर है, छोटा सा इंट्रो दे देती हूँ, जिसने अपनी यूट्यूब जर्नी का स्टार्ट लिया था अपने मेकअप वगैरह से, और डिफरेंट ट्यूटोरियल्स बनाती थी। फिर उसके बाद व्लॉगिंग स्टार्ट कर दी। फिर उसके बाद हस्बैंड की सेकंड मैरिज हुई, ठीक है, जिस पे उन्होंने बात की कि उनके हस्बैंड की सेकंड मैरिज हुई है। तो स्टार्टिंग में तो उनका चैनल वायरल नहीं हो रहा था, काफ़ी एफर्ट की, दरमियान में छोड़ भी दिया, लेकिन जब उन्होंने ये वीडियो डाली तो उनकी वीडियो वायरल हो गई। और जब उनकी वीडियो वायरल हुई, ज़ाहिर है उन्होंने अपने हस्बैंड की परमिशन पे ही ये वीडियो भी बनाई होगी, तो फर्दर वो वीडियोज़ बनाती गई, वो देखती गई कि मेरी ऑडियंस का इंटरेस्ट इस चीज़ में आ रहा है तो मैं इस पे वीडियो बनाती हूँ। ठीक है, एक इंसान की ज़िंदगी के बहुत टफ टाइम से गुजर रहा होता है, फाइनेंशियली भी और वैसे भी जो हालात चल रहे हैं, जैसे हस्बैंड ने सेकंड मैरिज की उसने बात की। जब उसने देखा कि मेरे हालात बदल रहे हैं, वो यूट्यूब पे वर्क क्यों कर रही थी, इसीलिए कर रही थी ताकि उससे बेनिफिट हो, फाइनेंशियली वो स्ट्रॉन्ग हो। हर औरत ये चाहती है कि अपनी ज़िंदगी में फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग हो। ठीक है, तो जब उसने ये सोचा कि अब इस चीज़ से तो मेरे व्यूज़ भी बढ़ रहे हैं, मेरे सब्सक्राइबर्स भी बढ़ रहे हैं, उसने मज़ीद वीडियोज़ डालना स्टार्ट कर दी। ठीक है, कोई भी औरत है, कितनी भी अच्छी है, लेकिन वो ये चीज़ें बर्दाश्त नहीं होती कि मेरे हस्बैंड की सेकंड मैरिज है। बट उसने उस चीज़ को बर्दाश्त भी किया, उसने जो उसके दिल की बात थी वो लोगों के साथ की। बहरहाल लोगों ने बहुत ज़्यादा ट्रोल किया। ये छोटी-सी स्टोरी उन लोगों को बता रही हूँ जिनको इस चीज़ के बारे में नहीं पता था। फिर बस जैसे-जैसे बात बनती गई, लोगों ने मज़ीद सवाल उठाना शुरू कर दिए। कुछ उनके अपनों में से ही लोगों ने उनको बदनाम करने की भी कोशिश की। ठीक है जी, क्या कौन सच कौन झूठ ये तो अल्लाह ताला बेहतर जानता है। बेसिकली वो एक यूट्यूबर है और आजकल ये कहा जा रहा है कि पहले उसने जो कैश किया अपनी जो उसकी क्या कहते हैं हस्बैंड की बीवी सेकंड वाइफ को, सोतन, पहले उसने अपनी सोतन कौसर को कैश किया। उसके नाम पे उसने व्यूज़ कमाए और उसने लाखों करोड़ों अर्न किए। ये सब रिएक्शन चैनल्स का कहना था। फिर उसके बाद वो टॉपिक ख़त्म हुआ तो अब वो अपनी मदर को कैश कर रही हैं। तो मेरा सिर्फ एक सवाल उन सब रिएक्शन चैनल वालों के लिए है कि वो रिएक्शन चैनल जो सितारा यासीन के हैशटैग के साथ अपना चैनल चला रहे हैं और चमका रहे हैं, क्या वो सितारा यासीन को कैश नहीं कर रहे अपने चैनल के लिए? क्योंकि उनके चैनल्स नहीं चल रहे थे। और अब जब से उन्होंने सितारा यासीन के टॉपिक को उठाया और उस पे रिएक्शंस देने स्टार्ट किए और थोड़े बहुत सैकड़ों में या हज़ारों में उनके व्यूज़ आना स्टार्ट हुए, और जब उन्होंने देखा कि ये वीडियोज़ बनाने से तो हमारे चैनल्स में व्यूज़ बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, तो उन्होंने अब इसी नेम पे ही जो है वो टॉपिक स्टार्ट कर दिया। बेसिकली सलमा यासीन और सितारा यासीन भी सिस्टर हैं। अब कुछ लोग सोच रहे होंगे सलमा यासीन कौन है, जो फर्स्ट टाइम इस वीडियो में मेरे से सुन रहे हैं। तो सलमा यासीन है सितारा यासीन की बहन, जो अपनी बहन पर इल्ज़ाम लगाती है कि वो मेरे हस्बैंड के साथ, अल्लाह बेहतर जानता है, कि अच्छे रिलेशंस में नहीं थी और मुझे पता चल गया अपनी बहन के बारे में। तो उसने यूट्यूब पे आके इंसाफ मांगा। ठीक है, अदालतें ख़त्म हो चुकी थी, उसने यूट्यूब पे आकर उसको बदनाम मज़ीद किया। अल्लाह वल्लाह आलम, अल्लाह ताला जानता है क्या सच है और क्या झूठ है।
میں تو یہی سوچتی ہوں کہ اس دنیا میں کوئی بھی اپنا نہیں ہے اللہ تعالیٰ کے سوا یا ماں باپ کے سوا. بہن بھائی خون کے رشتے بھی بعض اوقات آپ کا ساتھ چھوڑ جاتے ہیں. تو ایک نیا ہاٹ ٹاپک سٹارٹ ہو گیا جس پہ کچھ لوگ سلمیٰ یاسین کی سائڈ پہ چلے گئے اور کچھ لوگ ستارہ یاسین کی سائڈ پہ چلے گئے. اب ڈفرنٹ ریئیکشن چینلز بن گئے ہیں اور وہ ریئیکشن چینلز پہ کیا بنے ہیں کہ کچھ چینلز والے ستارہ یاسین کی سپورٹ میں ہیں اور کچھ سلمیٰ یاسین کی سپورٹ میں ہیں. اور میں حیران ہوتی ہوں اس چیز کو دیکھ کر کہ ہمارا معاشرہ کس طرف جا رہا ہے. اگر ہم مسلمان ہیں تو ہم لوگوں کو اپنے ریئیکشن چینلز کے تھرو کیا پیغام دے رہے ہیں. عورتیں ہیں تو وہ عورتیں ہوتے ہوئے عورتوں کی عزت کی دھجیاں اڑا رہی ہیں. سلمیٰ یاسین اگر مدینہ میں ہے اللہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں کہ وہ ایک بہت پاک جگہ ہے, ٹھیک ہے, لیکن ہم کیسے جج کر سکتے ہیں کسی کو اس کے پہناوے سے یا کسی کو اس کے اوڑھنے پہننے سے کہ یہ زیادہ اللہ تعالیٰ کا پیارا بندہ اور یہ اللہ تعالیٰ کا پیارا بندہ نہیں ہے, جبکہ اللہ تعالیٰ تو ان لوگوں کو بھی عطا کرتا ہے جو لوگ اللہ تعالیٰ کی عبادت نہیں کرتے, جو اللہ تعالیٰ کو اپنا خدا نہیں مانتے, نعوذ باللہ. تو اللہ تعالیٰ تو ان سے بھی پیار کرتا ہے, ان بندوں کو بھی نوازتا ہے, ان کو بندوں کا بھی آخری سانس تک انتظار کرتا ہے کہ شاید یہ بندہ میری طرف لوٹ آئے. تو ہم انسان کون ہوتے ہیں کسی کو بھلا بھرا اور برا کہنے والے. پھر بات آتی ہے کہ اب میں ایسی چیزیں دیکھ رہی ہوں کہ لوگ اس ستارہ یاسین کو اس قدر گندا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. آئی ڈونٹ نو کہ کون اچھا ہے, کون سچا ہے, کون برا ہے, مجھے اس سائٹ پر نہیں جانا, لیکن نفرت میں اس قدر آگے بڑھ گئے ہیں لوگ اور پیسے کی ہوس میں خود کو جو وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ اپنی مدر کو کیش کر رہی ہے. اب آج کل کے ٹاپک میں اس کی مدر کے آنے سے زیادہ ویوز آتے ہیں. تو مجھے صرف ایک بات بتائیں کہ جتنے بھی لوگوں نے یوٹیوب چینلز بنائے ہوئے ہیں یا میں یوٹیوب پہ آپ لوگوں کے ساتھ بات کر رہی ہوں خود, تو میں آپ لوگوں کو آپ لوگ یہ کہو گے کہ یہ کیش کر رہی ہے. ہر کسی کا مائنڈ جو ہوتا ہے نا, اس کی سوچ کا فرق ہوتا ہے, ٹھیک ہے. سپوز دیٹ اگر کوئی ولاگنگ کر رہا ہے, کوئی پرسن ولاگنگ کر رہا ہے, ان کی سٹارٹنگ میں ولاگنگ نہیں چلتی, اس کے بچے بھی ہیں, اس لیڈی کے سمجھو وہ لیڈی ہی ہے, ہاؤس وائف ہی ہے, وہ ولاگنگ کر رہی ہے کافی ٹائم سے, لیکن اس کی ولاگنگ نہیں چل رہی, لیکن اس کی ولاگنگ اس کے گھر کے ہی کسی ایک فرد وائرل ہو جاتا ہے اس ولاگنگ کے تھرو, ایک وہ فرد وائرل ہو جاتا ہے. تو پھر وہ ماں کیا کرے گی, وہ ماں اپنے اس بچے کو ہی سامنے لے کر آئے گی نا. تو اٹس مین کہ وہ اپنے اس بچے کو کیش کروا رہی ہے. اور اگر ستارہ یاسین کی مدر ستارہ یاسین کا ساتھ دے رہی ہے تو کیا ستارہ یاسین اپنی مدر کو کیش کروا رہی ہے, اسے اپنی ماں سے پیار نہیں تھا؟ بہت سے لوگ یہ بھی سوال اٹھاتے ہیں کہ ستارہ یاسین جو ہے وہ کیا نام لیتے ہیں, پہلے تو اس کو اپنی مدر یاد نہیں آئی تھی, تو ماں کبھی بھی بچوں کو نہیں بھولتی. حالات کا فرق ہوتا ہے, اس ٹائم اس کے حالات اتنے اچھے نہیں تھے, وہ اپنی ماں کو رکھنے کی اس میں نہیں تھی, لیکن اب جب وہ اپنی ماں کو اپنے ساتھ رکھ سکتی ہے اور وہ اس کا سارا خرچہ اٹھا سکتی ہے, اب وہ ٹائم ہے کہ وہ سب کچھ کر سکتی ہے, تو وہ کر رہی ہے, ٹھیک ہے. اور میرے خیال سے کہ اب اس کے پاس اتنا پیسہ آ گیا ہے کہ اسے کسی کے بھی سہارے کی ضرورت نہیں ہے, ٹھیک ہے. لوگ تو سب بھی اس کے ساتھ اس پہ باتیں کر رہے ہیں, اس کی ماں پہ باتیں کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے اس کی ماں اس کا ساتھ چھوڑ دے. وہی بات ہے, کہتے ہیں اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اپنے بندوں سے ماؤں سے 70 گنا زیادہ پیار کرتا ہے اور ماں سے 70 گنا زیادہ پیار کرتا ہے, ٹھیک ہے. تو اللہ تعالیٰ جب ایک بندے کا ساتھ نہیں چھوڑتا اور یہ کہتا ہے کہ بندے میں آخری سانس تک تیرا انتظار کروں گا, تو ہم انسان کسی کے زندگی کے گناہ اور ثواب کا فیصلہ کیسے کر سکتے ہیں؟ تو ماں ہوتی ہے, ماں تو اپنے کسی بچے کو بھی نہیں چھوڑتی, وہ نہیں چاہے گی کہ اس کا بچہ بدنام ہو, اس کو کوئی بدنام کرے. تو سلمیٰ یاسین نے بہن کو بدنام کرنے کی کوشش کی اور ماں نے اپنی بیٹی کو سنبھالنے کی اور اس کو بدنامی سے بچانے کی کوشش کی. تو میرے خیال سے ماں کچھ غلط نہیں کر رہی, اور ہو سکتا ہے اللہ کا اور ان لوگوں کا معاملہ ہو, اللہ کے سامنے ان لوگوں نے اپنا معاملہ رکھ دیا ہو اور سب کچھ بہتر ہو گیا ہو, لیکن آپ لوگ ابھی تک اس ٹاپک کو ختم نہیں کر رہے. اور میں جانتی ہوں کہ بہت سے لوگ ہیں جو اگر کسی تک میری ویڈیو پہنچتی ہے اور وہ جاننا دیکھ رہا ہے, تو جو سمن بکمن اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا ہے کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جن کے دلوں پہ اور کانوں پہ ہم نے مہر لگا دی ہے, اور ان کو کچھ آپ اچھا بھی کہو اور کچھ برا بھی کہو تب بھی انہیں سمجھ نہیں آئے گی, کیونکہ انہیں میں نے اس قابل ہی نہیں چھوڑا کہ وہ وہ اصلاح کی طرف جائیں, سیدھے راستے کی طرف جائیں. تو بس یہ کچھ ایسے لوگوں کے لیے تھا پیغام جن کے اندر تھوڑا سا دل ہے, تھوڑی سی حیا ہے, تھوڑی سی شرم ہے, کہ اگر آپ ریئیکشنز بھی دیتے ہیں تو ایک لمٹ میں رہ کر دیں, کیونکہ آپ لوگ بھی بہنیں ہیں, بیٹیاں ہیں, بیٹے ہیں. آپ لوگ اگر بیٹے ہیں, اگر مرد ہیں تو آپ لوگوں کی بہنیں بیٹیاں بھی ہیں.
تو ہر چیز کو ایک میزان میں رکھ کے بات کریں. آپ لوگ کوئی جج نہیں ہیں. اور کہتے ہیں کہ کسی ایک انسان نے کوئی گناہ کیا ہو نا تو گواہی کا بھی ایک اللہ تعالیٰ نے حساب رکھا ہے کہ اگر مرد ہے تو وہ کتنی گواہی والے ہوں گے، اور عورتیں ہیں تو وہ کتنی گواہی والے ہوں گے، اور اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے یا نہیں دیکھا. یہاں پہ تو اپنی آنکھوں سے نہیں بھی دیکھا تو ادھر ادھر کی باتیں سن کے وہ لوگ یقین کر رہے ہیں. تو بس میری آج کی یہی ویڈیو تھی. فردر میں نہیں سے جانتی کہ میں کوئی ریئیکشن دوں گی یا نہیں دوں گی. بس آج میرا دل کر رہا تھا، کافی ٹائم ہو گیا تھا میں نے ویڈیو بھی نہیں بنائی تھی. کچھ میری پیاری بہنیں ہیں، کچھ پیارے سبسکرائبر ہیں جو مجھ سے اکثر کوسچن کر رہے ہوتے ہیں، مجھے ڈی ایمس کر رہے ہوتے ہیں کہ آپ کی ویڈیوز کیوں نہیں آ رہی. تو بس آج دل کر رہا تھا ایک چھوٹا سا ریئیکشن دوں اور ویڈیو اپلوڈ کر دوں. تو کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیجیے گا کہ آپ کو میری بات کیسی لگی اور کیسا ہونا چاہیے جیسا ہو رہا ہے آج کل. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ اینڈ ٹیک کیئر.